बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, उसकी अमान में रहें। गुज़श्ता रात बड़े ही अफसोसनाक वाक़यात रूनुमा हुए। एक तो ये कि एक जज के ऊपर एक सियासतदान की तरफ से ब्लेड चलाया गया है और कोशिश की गई है कि उस जज को ज़ख्मी किया जाए, लहूलहान किया जाए, मगर क्या ऐसा मुमकिन हो पाया, नहीं हो पाया, ये मैं आपके साथ तफसील शेयर करने जा रही हूँ। इसके अलावा गुज़श्ता रात हमारे पास बड़ी अफसोसनाक ख़बर ये आई कि किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान रऊफ़ हसन के ऊपर एक कातिलाना हमला हुआ। और ये जो हमला हुआ उसमें हमलावर का वाज़ेह तौर पे मकसद नज़र आ रहा था कि उन्हें जान से मार दिया जाए, उनकी शहर को काट दिया जाए, मगर वो कहते हैं कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है। तो रऊफ़ हसन को अल्लाह ने नई ज़िंदगी दी है। कुछ इसकी तफसील भी आपके साथ शेयर करेंगे कि आखिर इस्लामाबाद जैसे महफूज शहर में, जहाँ पर दुनिया भर की एजेंसीज़ हैं, एम्बेसडर्स यहाँ पर बैठते हैं, एक महफूज शहर इसको तस्वुर किया जाता है, खूबसूरत शहर ये तस्वुर होता है। इस खूबसूरत शहर के अंदर इस किस्म के वाक़यात तवातुर के साथ क्यों रूनुमा हो रहे हैं, ये तफसील भी आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ। परवेज़ इलाही साहब की रिहाई के हवाले से हम कुछ बात करेंगे, मगर इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि डी चौक पर दिए जाने वाले धरने में जो जमात इस्लामी का धरना था उसके ऊपर गाड़ी चढ़ाने वाला कौन था, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बात नहीं की जा रही। की तफसील भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मैं तफसील आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले तो आपको जो रऊफ़ हसन के साथ हुआ वो बहुत सारी तफसीलात आप लोगों के पास आ गई हैं। मुमकिन तौर पे आप लोगों ने वो विजुअल्स और वो तस्वीर भी देखी होंगी जो ज़ख्म से मुताल्लिक़ हैं, जो रऊफ़ हसन को ज़ख्म लगा। बज़ाहिर अगर आप उनके रऊफ़ हसन के लगाए जाने वाले जो उनका ज़ख्म लगा है वो कान से बिल्कुल उनके नीचे तक आने की कोशिश है, तकरीबन पूरा गाल उनका जो है वो कट लगा है और बहुत गहरा है। मारने वालों की कोशिश ये थी, हमलावरों की कोशिश ये थी कि उनकी शहरक को काट दिया जाए। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि इतना गहरा कट ब्लेड का नहीं हो सकता, गालिब इम्कान है कि चाकू की नोक से या छुरी की नोक से उनके ऊपर हमला किया गया है। ये अभी पहला सिर्फ वाक़या नहीं है, रऊफ़ हसन की मुसलसल एक रैकी हो रही थी और इसके सबूत अब वक्त के साथ सामने आना शुरू हो चुके हैं, क्योंकि रऊफ़ हसन इस वक्त बहुत धुआंधार किस्म के बयानात दे रहे थे और बड़ी ज़बरदस्त और धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने कुछ देर पहले, इस हमले से कुछ देर पहले की थी और हमलावर जो थे वो हिजड़े थे। इन हिजड़ों की जो शबाहत है, जो ज़ाहिरी हुलिया है, वो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर सवालात उठा रहा है। और इस वक्त जो गवर्नमेंट है उन्होंने टीमें तश्कील दे दी हैं कि इन हिजड़ों का सुराग लगाया जा सके और हिजड़ों के साथ साथ इनके गुरु का पता किया जा सके। अगर आपने किसी हिजड़े के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन हासिल करनी हो या उसका पता लगाना हो तो उसका वाहिद रास्ता उसका गुरु होता है, जो तय करता है किसी भी हिजड़े के मकाम को कि वो कहाँ पर जाएगा इसके ऊपर। मगर इसके साथ साथ इस वक्त रऊफ़ हसन जो है उनका मोराल बुलंद है और बड़ी जो अनहोनी किस्म की चीज़ें सामने आई हैं वो ये कि हमलावर जो थे ये एक दिन पहले एक निजी टीवी चैनल है एक न्यूज़, वहाँ पर भी मौजूद थे और ये काले रंग की टैक्सी जिसके अंदर ये बैठ के ये हिजड़े फ़रार हुए, ये टैक्सी उस वक्त भी एक न्यूज़ के दफ्तर के बाहर थी। गुज़श्ता रात जब रऊफ़ हसन के ऊपर अटैक हुआ तो उस वक्त वो निजी टीवी चैनल है GNN, वहाँ से वो इंटरव्यू के बाद बाहर निकल रहे थे जब उनके ऊपर ये हमला किया गया। हमले के दौरान 4 हिजड़े वाज़े तौर पर देखे जा सकते हैं, जिसमें से एक हिजड़ा कदावर है और जिसने रऊफ़ हसन के ऊपर हमला किया। शदीद गर्मी के अंदर मोटी जो है वो गर्म चादर उस हिजड़े ने लपेटी हुई है, बंद उसने जूते पहने हुए हैं और जोगर्स हैं, गालिबन जोगर्स हैं या बंद शूज़ आप कह लीजिए, वो पहने हुए काले रंग के और अपने औरतों के लिबास के नीचे उसने जीन्स पहन रखी है। इसके अलावा जो और भी कुछ लोग हैं जो नज़र आ रहे हैं जिन्होंने रऊफ़ हसन के ऊपर थप्पड़ बरसाए, उनको गालियां दी, उनको मारा पीटा और उसके बाद फिर हमला किया। जब रऊफ़ हसन के ऊपर ये हमला हुआ तो उस वक्त उस हिजड़े ने, अगर आप वीडियो देखें तो बाकायदा तौर पे अपनी चादर को फैलाया और फैलाने के बाद, हमले के बाद उस चादर को नीचे गिरा दिया। तो उसके बाद रऊफ़ हसन साहब की चीखें भी आप वाज़ेह तौर पर सुन सकते हैं जो कुछ उनके साथ हुआ। कहा जा रहा है कि कातिल इस मंसूबे से आया था कि उनकी शहरक को काट दे, मगर मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है, तो अल्लाह ने रऊफ़ हसन को बचा लिया। इस वक्त वो बखैर आफ़ियत है, मगर एक ट्रॉमा तो डेफिनेटली होता है, चाहे वो किसी भी एज ग्रुप के इंसान को आप ले लीजिए। एक ट्रॉमा होता है किसी भी वक्त का, किसी भी वाक़े का, मगर उसके बावजूद PTI अपने स्टैंड पर खड़ी है। अच्छी बात यह है कि गवर्नमेंट की सतह पर टीमें तश्कील दे दी गई हैं जो रऊफ़ हसन के इंसिडेंट को मुकम्मल तौर पे इन्वेस्टिगेट करेंगी। सेफ सिटी कैमरा से मदद ली जा रही है, CCTV कैमरा से मदद ली जा रही है और यकीन दहानी कराई गई है कि उनके जो कातिल हैं या उनका जो गुरु है जल्द ही गवर्नमेंट जो है उस सतह तक पहुँच जाएगी। ये एक बात। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के इस पूरे सिस्टम में पोलराइजेशन हमें बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई नज़र आ रही है।
یہ بات صرف انتقامی کارروائی کے اوپر نہیں ہے، اظہار رائے کے اوپر پنجاب حکومت کا بل ہمارے سامنے ہے، سزائیں ہوں گی، 30 لاکھ سے 3 کروڑ تک کا جرمانہ بھگتنا پڑے گا۔ ان تمام چیزوں سے ہٹ کے عدالتوں کے اوپر بھی باقاعدہ طور پہ زبانی بلیڈ چلائے جا رہے ہیں، عدالتوں کے ساتھ ساتھ ججز کو بھی جو ہے وہ سسٹم کے اندر کرپٹ ظاہر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو میں بات کر رہی ہوں کہ جسٹس عطر معین اللہ صاحب کے حوالے سے کہ ان کے اوپر بھی ایک سیاستدان نے بلیڈ چلایا ہے، یہ سیاستدان ہے فیصل واؤڈا۔ جو انہوں نے گفتگو کی ہے، جو انہوں نے لفاظی استعمال کی ہے، جو انہوں نے بات چیت کی ہے پارلیمنٹ کے فلور پہ، وہ نہایت ہی آپ کہہ سکتے ہیں شرمناک ہے۔ فیصل واؤڈا نے جو گفتگو عطر معین اللہ صاحب کے حوالے سے کی ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے سینٹ میں تحریک استحقاق جمع کرائی ہے جسٹس عطر معین اللہ صاحب کے خلاف، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے، اب چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے انہیں بلا لیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی پریس کانفرنس کے جو لفظ تھے وہ ان ایک ایک لفظ کے اوپر قائم ہیں، مگر ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر تو بات کرنا یہ میرا حق ہے اور یہ جرم ہے تو یہ جرم میں کرتا رہوں گا، چاہے مجھے پھانسی پر لٹکا دیا جائے۔ مگر کیا یہ زیب دیتا ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے فلور پر کھڑے ہو کر یہ بات کریں کہ کسی بھی جج کی اتنی جرت کیسے ہو گئی کہ اس نے میری انٹیگریٹی کے اوپر جو ہے وہ کوشچن ریز کیا۔ پھر انہوں نے کسی جج کو نہیں چھوڑا، انہوں نے جسٹس باقر نجفی کو رگڑنے کی کوشش کی، اس کے علاوہ وہ جسٹس بابر ستار صاحب کے اگینسٹ پہلے سے کھڑے ہیں، اور سونے پہ سہاگا یہ کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے ولاگ میں بتایا تھا کہ نور عالم خان جو پی ٹی آئی کا کبھی حصہ تھے اب لوٹا بن گئے ہیں، انہوں نے بھی ایک بل ججز کے حوالے سے پیش کیا ہے، آئینی ترمیمی بل ہے جو کہ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں انہوں نے جمع کرایا ہے۔ بات یہ ہے کہ اب سب کو نظر آ رہا ہے کہ ججز اگر کھڑے ہو گئے ہیں تو بہت سارے لوگ ہیں جو ججز کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو سسٹم کو بہتر ہونے نہیں دینا چاہتے۔ جو کچھ جسٹس عطر معین اللہ صاحب کے حوالے سے یا فیصل واؤڈا نے تحریک استحقاق جمع کراتے ہوئے گفتگو کی، وہ اس قدر ناشائستہ اور نازیبا تھی کہ آپ اگر سنیں گے تو آپ کے کانوں سے دھوئیں نکل جائیں گے۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان نے بلا رکھا ہے، غالب امکان ہے کہ توہین عدالت کے زمرے کے اندر ان کے لیے کوئی سخت سزا بھی تجویز ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، لاہور ہائی کورٹ ہو یا ہماری سپریم کورٹ آف پاکستان ہو، یہ ہمیں ایک پیج پر نظر آ رہی ہے، اور یہ پیج ہے قانون کا۔ قانون کے مطابق چلنے کے حوالے سے ٹھان لی گئی ہے۔ اچھا یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت انہوں نے جسٹس عطر معین اللہ صاحب کے اوپر ایک بڑا بھاری الزام بھی لگایا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ویسے تو قانون کی عملداری کی بات کرتے ہیں، جو ان کے ماتحت ججز ہیں وہ عطر معین اللہ صاحب سے بہت زیادہ پریشان ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے محسن اختر صاحب کا بھی نام لیا کہ محسن اختر کیانی صاحب آج کل بڑے گلیڈیٹر بنے ہوئے ہیں۔ یہ وہی محسن اختر کیانی صاحب ہیں جنہوں نے نہ صرف سیکٹر کمانڈر اسلام آباد کے حوالے سے اپنی سٹیٹمنٹس، اپنے ریمارکس دیے، بلکہ انہوں نے احمد فرحاد کیس کے حوالے سے جو چیزیں ہمارے سامنے آ رہی وہ بڑی دبنگ قسم کی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جی محسن اختر کیانی صاحب کو بھی انہوں نے رگڑ دیا فیصل واؤڈا نے، اور انہوں نے کہا کہ ان کے ماتحت ججز ان سے بھی بہت زیادہ تنگ ہے، کیونکہ ٹرانسفر پوسٹنگ کے اندر یہ اپنا اثر استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور جو حیرت کی بات ہے وہ یہ کہ فیصل واؤڈا کو پہلے ماضی میں جو نواز شریف سسیلین مافیا کا سربراہ نظر آتا تھا، آج وہ اس کے حق میں بھی بول پڑے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جب یہ پروسیڈنگز ہوں گی تو کیا کچھ ہمیں سننے اور دیکھنے کو ملے گا۔ ویسے آپ کو یہ بتا دیں کہ پیمرا کی طرف سے پابندی لگا دی گئی ہے کہ جو عدالتی پروسیڈنگز ہوں گی اس کو کوئی بھی کورٹ رپورٹر جو ہے وہ رپورٹ نہیں کر سکتا، اور کسی بھی عدالت کے اندر جو سماعت ہو رہی ہے جب تک اس کا تحریری حکم نامہ سامنے نہیں آئے گا کوئی رپورٹ نہیں کیا جا سکتا، اور جو رپورٹنگ کرنی ہے وہ تحریری حکم نامہ سامنے رکھتے ہوئے کرنی چاہیے گی۔ پابندیوں کا ایک نیا دور شروع ہو گیا ہے۔ انہی پابندیوں کے اندر جو تازہ ہوا کا جھونکا ہمارے سامنے ہے وہ پرویز الہی صاحب ہے۔ بہت سارے لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے کہ اچانک سے پرویز الہی صاحب کی اس قدر ضمانتیں ہو گئی اور وہ گھر آ گئے ہیں، تو میرا خیال ہے مثبت پہلو کو سامنے رکھنا چاہیے، امید کرنی چاہیے کہ وہ میرٹ پر واپس آئے ہوں گے، اور یہ بھی امید رکھنی چاہیے کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جس طرح سے ڈٹ کے کھڑے تھے اپنی جیل کے ایام میں، اب رہائی کے بعد بھی وہ اسی سطح پر اسی طریقے سے عمران صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے رہیں گے۔ ایک چیز جو بڑی اہم ہے جو اس سے لنک کرتی ہے وہ بات یہ ہے کہ گزشتہ روز جو اٹارنی جنرل ہیں منصور صاحب، اٹارنی جنرل نے چند صحافیوں سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر گفتگو کی ہے جو بڑی ہی مثبت ہے، اور مجھے ایسا نظر آتا ہے کہ پرویز الہی صاحب کی رہائی بھی اس کا ایک پہلو ہو سکتا ہے، کیونکہ اٹارنی جنرل نے صحافیوں سے یہ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اب ریاست پاکستان، انہوں نے حکومت پاکستان کی بات نہیں کی، انہوں نے کہا ریاست پاکستان، اور یاد رہے کہ جو اٹارنی جنرل ہوتا ہے وہ ایک پلر ہوتا ہے، ایک برج ہوتا ہے گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، گورنمنٹ اور ہمارے جو دیگر ادارے ہیں
ان کی طرف سے دیگر لوگوں کے درمیان، عدالتوں کے درمیان ایک برج کا رول پلے کرتا ہے، اس لیے بڑے بڑے کیسز میں آپ کو اٹارنی جنرل کا ایک رول نظر آتا ہے۔ تو منصور صاحب نے یہ بات کی اٹارنی جنرل نے صحافیوں سے، انہوں نے کہا کہ ریاست پاکستان مطلب تمام ادارے اس بات کو لے کے یکجا ہو چکے ہوئے ہیں کہ ہمیں مرحلہ وار ان معاملات کو حل کرنا ہوگا، چاہے وہ سیاست کے چاہے قانون کے، اور اس کے لیے جتنے بھی فریقین ہیں ان تمام کو ایک ایک دو قدم اپنے پیچھے ہٹنا ہوگا، اور اس وقت جو ہے وہ ریاست پاکستان سیز فائر کرنے کے لیے تیار ہے۔ جب آپ غور کریں گے اس جملے کے اوپر کہ ریاست پاکستان سیز فائر کرنے کے لیے تیار ہے، تو اس کا واضح مطلب ہمارے سامنے آتا ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے بہت کچھ اچھا ہے، گورنمنٹ کے لیے کچھ پلان کر لیا گیا ہے، عوام کا تو ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ سوچ لیا گیا ہوگا۔ اب بات جو ہے وہ سسٹم جو ہے وہ تنازعات سے آگے نکلنا ہوگا، کیونکہ ہمیں سیاست کو بھی پٹری پر لانا ہے اور کیونکہ ہمیں اپنی اکانومی کو بھی بہتر کرنا ہے۔ لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ۔ آج مزید کچھ اپڈیٹس آئیں گی، وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔